رسول خدا کی خدمت میں پہنچا اور کہا کہ یا رسول اللہ مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو. رسول خدا نے کہا مسلم خدا معاف کرنے والا ہے, خدا تمہیں معاف کر دے. کہا نہیں مجھے میرا گناہ جو ہے بہت زیادہ ہے. وہ کہا کتنا گناہ زیادہ ہے؟ کہا جتنے درخت ہیں ان کے پتے. کہا خدا اس کو بھی معاف کر دے گا. کہا جتنے پتہ نہیں پانی کے قطرے سمندر دریا ہیں. کہا خدا پھر بھی معاف کر دے گا. کہا یہ آسمان ہے. یعنی جب اس نے اتنا بولا تو کہا مگر تمہارا گناہ خدا سے بڑا ہے کیا؟ کہا نہیں ہم معاف کر دے گا. پھر بھی رو رہا ہے گریہ کر رہا ہے. رسول خدا اچھا تم اپنا کوئی گناہ بتاؤ کسی بس. اس نے جب اپنا گناہ بتایا رسول خدا نے فوراً کہا دور ہو جاؤ اس سے پہلے کہ تمہارا عذاب تمہارے اوپر آ جائے. گناہ اتنا سنگین تھا وہ مایوس روتا روتا اس نے لوہے کی چینیں خریدی پہاڑی میں چلا گیا دو پتھروں کے درمیان میں اپنی گردن پہ باندھ کر اپنے آپ کو گریا کرنے لگا. روتا رہا یہاں تک کہ پرندے آ کر اس کے ساتھ رونے لگے. اتنا اس نے گریا کیا کہ خدا میں تیرے حبیب کے پاس گیا تھا مگر اس نے بھی مجھے دکھا دیا. میں کہاں چلا جب تک مجھے معاف نہیں کرے. 40 دن روتا رہا. 40 دن جب گزرے تو اس نے کہا پروردگار اگر تو نے مجھے معاف کیا تو اپنے حبیب پر وحی نازل کر ورنہ یہی مجھے عذاب بھیج تاکہ میں دنیا میں سزا ہو. یہی جب اس نے ایسا کہا تو رسول خدا کے اوپر قرآن کی آیت نازل ہوئی اور وہ کہ جو معافیاں دل سے مانگتے ہیں خدا رحمان ہے خدا ان کو معاف کر. جیسے رسول خدا باہر نکلے اصحاب کو لیا اور اس لڑکے کی طرف گئے تو کیا دیکھتے ہیں جانور اس کا گریا اتنا تھا کہ اس نے خاک اپنے اوپر ڈالی ہوئی رو رو کر اس کی آنکھیں دھس چکی اور جانور بھی اس کے ساتھ رو رہے. جیسے رسول خدا والے بیٹھ گئے رسول خدا نے کہا کہ اس کو کھولو اس کو ہٹاؤ کہ خدا نے تمہیں بشارت دی ہے خدا نے تمہارے لیے جنت کو واجب کر